अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारा चैनल सब्सक्राइब करें ताकि हमारी तमाम नई आने वाली वीडियोस आप आसानी देख सकें। शुक्रिया। Created with free version for non-commercial use. السلام علیکم ناظرین، دوستو کیا حال ہے آپ کا؟ امید ہے آپ سب خیر خیریت سے ہوں گے اور ہنسی خوشی زندگی گزار رہے ہوں گے۔ ناظرین، آج ہم آپ کو امیزنگ سکن وائٹننگ فیس ماسک یوزنگ میدا بنانے کا طریقہ بتائیں گے کہ کس طریقے سے آپ اس سکن وائٹننگ فیس ماسک کو بنا کر استعمال کر سکتے ہیں۔ اس سکن وائٹننگ فیس ماسک کو بنا کر آپ جب استعمال کریں گے تو ایک تو یہ کہ آپ کی رنگت میں نکھار آئے گا، قدرتی نکھار آئے گا، اور چہرہ جو ہے اس کی رنگت جو ہے وہ بہتر ہوگی، رنگ چہرے کا جو ہے وہ گورا ہو جائے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ جو چہرہ ہے اس پر کسی بھی قسم کے کوئی داغ دھبے ہیں ان سے نجات ملے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے چہرہ جو ہے کیل چھائیاں داغ دبوں وغیرہ سے محفوظ رہے گا۔ کیل چھائیاں وغیرہ سے چہرہ جو ہے وہ محفوظ رہے گا، اور چہرہ جو ہے اس پر کسی بھی قسم کے کوئی داغ دبے ہیں وہ بھی ختم ہو جائیں گے۔ ناظرین، اس فیس ماسک کو بنانے میں جو اجزاء استعمال ہو رہے ہیں وہ شہد، اور جیسا کہ آپ جانتے ہیں میدا، اور اس میں ہم تھوڑا سا بیسن ایڈ کریں گے۔ دوستو، سب سے پہلے ہم جو ہے اس میں میدا ایڈ کر دیتے ہیں۔ یہ میں نے ایک چمچ شہد تھی اس میں تقریباً ایک چمچ میدا ایڈ کیا ہے، اور بیسن بالکل تھوڑا سا ایڈ کریں گے ہم، بالکل مناسب سا۔ اب ہم اسے اچھی طرح مکس کر لیں گے۔ ناظرین، جیسا کہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہم نے انہیں اچھی طریقے سے مکس کر دیا ہے اور یہ ایک گاڑا سا پیسٹ بن گیا ہے جسے ہم ابھی آپ کو یہ دیکھ سکتے ہیں۔ آپ دوستو، بالکل اسی طریقے سے یہ پیسٹ کی مانند بن جائے گا۔ اسے آپ نے اپنے چہرے پر، پہلے اپنا چہرہ آپ دھو لیں، اور چہرے کو دھونے کے بعد آپ نے اپنے چہرے پر لگا دینا ہے۔ ناظرین، چہرے پر آپ نے لگا کر اسے، اس فیس ماسک کو جب آپ اپنے چہرے پر لگا دیں تو ایٹ لیسٹ آپ نے کم از کم 20 منٹ انتظار کرنا ہے۔ جب 20 منٹ گزر جائیں گے تو آپ تازے پانی سے اپنا چہرہ دھو لیجئے گا۔ ناظرین، آپ کو اسی وقت ریزلٹ نظر آ جائے گا، اور اگر آپ بہتر نتائج چاہتے ہیں تو ہفتے میں 3 دفعہ اس ماسک کو بنا کر استعمال کر لیا کریں۔ رنگت میں دن با دن نکھار آتا جائے گا، اور آپ کا جو چہرہ ہے وہ ایکنی پیمپلز وغیرہ سے بھی محفوظ رہے گا، داغ دبے وغیرہ بھی جو چہرے پر ختم ہو جائیں گے، تو چہرہ جو ہے بالکل صاف شفاف بھی ہو جائے گا۔ دوستو، اس ریمیڈی کو ضرور استعمال کیجئے گا۔ اس فیس ماسک کا دوسروں کو بھی بتائیے گا۔ فرینڈز، مجھے دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ اجازت چاہتا ہوں، اپنا خیال رکھے گا۔ ٹیک کیئر۔ آپ نے ابھی تک ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو اسے سبسکرائب کر لیجئے اور بیل کے آئیکن کو پریس کیجئے تاکہ ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکے۔ میں اندھیروں میں ہوں تو سحر کر، ان دعاؤں میں ایسا اثر دے، رب کعبہ مجھے معاف کر دے۔ اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے؟ تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجئے۔ اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ